عزیز طلباء طالبات، قطع نظم کی اس صنف کو کہتے ہیں جس میں کسی خاص خیال، جذبے یا کیفیت کو بیان کیا جاتا ہے. اس کے ہر شعر کا دوسرا مصرع ہم قافیہ ہوتا ہے. اس کے اشعار کی تعداد کم سے کم دو ہوتی ہے، زیادہ سے زیادہ کوئی قید نہیں. غزل کی طرح اس میں مطلع کہنا ضروری نہیں، زیادہ تر دو شعری قطعت کا چلن عام ہے. ہر حال میں پرہیز کر اس عادت بد سے، ہر عیب سے ہیں عیب برا تلخ یہ گفتار، یہ چیز بنا دیتی ہے احباب کو دشمن، حق میں ہیں محبت کے یہ چلتی ہوئی تلوار. گوپال مٹل کے اس قطعہ کا موضوع تہذیب و تمدن اور اخلاق و معاشرت کا ایک انتہائی اہم اور نمایاں گوشہ طرز گفتار ہے. شاعر کہتے ہیں کہ کڑوی کسیلی باتیں کرنے سے دوست بھی دشمن بن جاتے ہیں، لیکن میٹھے بول بولنے سے ہم دوسروں کے دلوں کو جیت سکتے ہیں. شاعر کہتے ہیں کہ کڑوی کسیلی اور سخت لہجے میں کہی گئی باتیں، یعنی تلخی گفتار، عیبوں میں سب سے برا عیب مانا جاتا ہے. ان سے جتنا ہو سکے بچنا چاہیے، کیونکہ یہ دوست کو دشمن بنا دیتی ہے، بنائے کام کو اور اچھے بھلے تعلق کو بگاڑ دیتی ہیں. یہ محبت کے حق میں چلتی ہوئی تلوار ہیں. تلوار کا کام سوائے کاٹنے کے اور کچھ نہیں ہوتا.